بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ کربلا کے میدان میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے اکثر اور بیشتر ساتھی شہید ہو چکے تھے اور دشمن کے دستے آپ کے قریب پہنچ چکے تھے۔ حضرت ابو شمامہ سائیدی جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ لڑ رہے تھے، انہوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو یاد دلایا کہ وقت ظہر ہے اور جمعہ ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے آپ پر قربان ہو جاؤں، لیکن یہ دل چاہتا ہے کہ تمام تماس اور نماز ادا کر کے اپنے پروردگار کے پاس جاؤں۔ ان کی اس بات پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے باواز بلند اعلان کیا کہ جنگ ملتوی کر دی جائے تاکہ ہم نماز ادا کر لیں۔ اس پر تھوڑا سا وقفہ آ گیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے چند اصحاب کے ساتھ نماز ظہر جمعہ صلاۃ الخوف کے مطابق ادا فرمائی، لیکن حضرت ابو شمامہ سائیدی جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے آگے پہرے پر کھڑے تھے، ان کو اسی حالت میں عمر بن سعد کے لشکریوں نے شہید کر دیا، مگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے ساتھیوں نے نماز جاری رکھی، جس کی وجہ سے کچھ دیر کے لیے عمر بن سعد کے سپاہی اضطراب میں آ گئے اور لڑائی میں چھوٹا سا ایک وقفہ آ گیا۔ اس وقفے نے ایک بہت بڑی تاریخ رقم کر دی، وہ تاریخ جس نے اس لڑائی کو ایک نئی نہج دے دی تھی، اور ایک نئی نہج دے دی کہ رہتی دنیا تک ہر تاریخ میں ایک کثیر اور قلیل کا مارکہ ایک ظلم کی ایک ایسی مثال کو جنم دے گیا، جس پر یزید ابن معاویہ اور اس کے ساتھیوں کو موجودہ وقت میں وار کرائم یعنی جنگی جرائم کا مجرم گردانا گیا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔